Assalamu alaikum. Today we will discuss about the UML, Unified Modeling Language. UML building blocks. मतलब UML जो है हम उसकी सिस्टम की एक जो है डायग्रामेटिकल रिप्रेजेंटेशन हम उसकी करते हैं, ठीक है, बाय UML। हम जो भी सिस्टम बनाएंगे, जो भी हम काम करेंगे, ठीक है, तो हम इसकी जो डायग्रामेटिकली पहले हम इसका एक रफ सा स्केच बनाएंगे कि हमारा जो सिस्टम है वो किस तरह ये फंक्शनैलिटीज़ परफॉर्म करेगा। As UML describe the real-time system, it is very important to make a conceptual model and then proceed gradually. एक conceptual model माइंड में हमारा एक स्केच सा होगा कि किस तरह हमारा सिस्टम वर्क करेगा, किस तरह जो है डिफरेंट ऑपरेशंस परफॉर्म होंगे, डिफरेंट फंक्शंस कैसे परफॉर्म होंगे। कंसेप्चुअल मॉडल ऑफ UML कैन बी मास्टर्ड by learning the following three major elements: UML building blocks, rules to connect the building blocks, and common mechanism of UML. The basic जो building blocks हैं, मतलब by the use of which we can make a UML diagram, उस सब को अंडरस्टैंड करना, रूल्स टू कनेक्ट द बिल्डिंग ब्लॉक्स, डिफरेंट जो है उसको कनेक्ट करना, एंड कॉमन मैकेनिज्म ऑफ UML. दिस चैप्टर describe all the UML building blocks. The building blocks of UML can be identified as things, relationships, and diagrams. Now we will discuss one by one. ठीक है, things are the most important building blocks of UML. Things can be structural, behavioral, grouping and notational. ठीक है, इसमें डिफरेंट जो है बिहेवियर ऑफ अ सिस्टम, स्ट्रक्चर, ग्रुप्स के फॉर्म में जो डिफरेंट जो हमारे पास मल्टीपल चीज़ें अवेलेबल होंगी, एंड नोटेशंस फॉर सम स्पेसिफिक, हर एक काम के लिए कोई ना कोई नोटेशन, क्योंकि ये डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है, इट्स नॉट द एक्चुअल रिप्रेजेंटेशन। हम डायग्रामेटिकली इसको रिप्रेजेंट करेंगे ताकि हमारा सिस्टम किस तरह वर्क करेगा, किस तरह उसकी फंक्शनैलिटीज़ होंगी। फिर है स्ट्रक्चरल थिंग्स. Structural things define a static part of the model. They represent physical and conceptual elements. Following are the brief description of structural things. अब आगे हम करेंगे class. What is class? You know about the class is in the OOP, object oriented programming, जो कि एक ख़ास ग्रुप ऑफ ऑब्जेक्ट्स को रिप्रेजेंट कर रहा होता है. क्लास रिप्रेजेंट सेट ऑफ ऑब्जेक्ट्स हैविंग सिमिलर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़. क्लास में जिस तरह अगर हम नॉर्मली हम रिप्रेजेंट करते हैं ना, क्लास ऑफ स्टूडेंट्स हैं, क्लास ऑफ जो एनिमल्स हैं, क्लास ऑफ प्लांट्स हैं, डिफरेंट ना, तो उसमें सेम कैटेगरीज होंगी, डिफरेंट चीज़ें जो होती. तो क्लास ऑफ स्टूडेंट्स हैं, सो दे आर ऑन द सेम लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग. हाँ, क्लास के अंदर कोई ना कोई मतलब जो है डिफरेंस, मतलब अच्छे स्टूडेंट्स भी होते हैं और जो कम जो है इंटेलिजेंस वाले स्टूडेंट्स भी होते हैं, बट वो कैटेगराइज्ड अगर हम करें तो उसका जो है लेवल सेम होता है. ठीक है, क्लास को हम आपने देखा होगा जब हम ऊप में डिफरेंट क्लासेस को बनाते थे तो उसमें क्लास नेम होता था, उसके एट्रीब्यूट्स जो डिफरेंट डेटा टाइप्स उसके अंदर यूज़ होती थी, और फिर क्लास का फंक्शन. तो कोई भी क्लास उसके एट्रीब्यूट्स जो भी हम डेटा टाइप्स उसको डिफ़ाइन करते थे, तो उसके बगैर तो वो क्लास ऑपरेशन परफॉर्म ही नहीं हो सकती थी. और इस तरह ऑपरेशंस हैं, डिफरेंट ऑपरेशन. इस तरह अगर आप देखें BS स्टूडेंट जो होते हैं, BS की कोई BS कंप्यूटर साइंसेस की क्लास है, सपोज़ 4th सेमेस्टर है, तो वो क्लास BSc 4th सेमेस्टर, इसके एट्रीब्यूट्स क्या होंगे कि जो है इसमें डिफरेंट स्टूडेंट्स के क्लास नंबर्स होंगे. ठीक है, उनके इंटरनल मार्क्स होंगे, उनके इंटरनल मार्क्स हो गए, मिड टर्म मार्क्स हो गए, उनके जो है स्टूडेंट्स की मल्टीपल इंफॉर्मेशंस जो होती, तो मार्क्स आपके पास डेटा टाइप डिजिट में इंटीजर में होंगे, नेम होंगे जो कि स्ट्रिंग्स में अवेलेबल होंगे, डिफरेंट जो उनकी इंफॉर्मेशन है, जो हम एट्रीब्यूट्स जो हैं उनकी जो मल्टीपल जो उसके जिस तरह नाम हो गया उसका या उसकी जो है मार्क्स हैं, किसी ख़ास सब्जेक्ट के मार्क्स हैं. ठीक है,
اور جو آپریشنز ہے تو ڈفرینٹ آپریشنز کسی کلاس پہ پرفارم ہونے کا مطلب یہ ہے کہ they will attend the class, they will give the mid-term and final exams, they will submit the assignments. ٹھیک ہے، مگر جتنے بھی آپریشن پرفارم ہو رہے ہیں تو they are on the basis of that attributes which are defined. جس طرح مڈ ٹرم مارکس ہیں تو وہ مارکس کو پہلے سے ہم ڈیفائن کریں گے کہ مارکس ہمارے پاس یا تو فلوٹنگ میں ہوں گے، پوائنٹس میں بھی کوئی مارکس دیتے ہیں، یا وہ انٹیجر میں ہوں گے، تو اسی کے لحاظ سے ہم ملٹیپل آپریشنز پرفارم ہوں گے. جو مطلب فنکشنز ہوتے ہیں، تو کسی فنکشن کے اندر جو آپریشن فارمولا کو یوز ہو رہا ہے تو اس کے لیے کوئی ڈیٹا ٹائپ چاہیے ہوتا ہے. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد انٹرفیس ڈیفائن اے سیٹ آف آپریشنز وچ اسپیسیفائی دا رسپانسبلٹی آف کلاس، کہ کس طرح جو ہے ہمارا یہ جو لک اس کا کیسا ہوگا، ڈفرینٹ وے سے کس طرح یہ ایکشن پرفارم کرے گا کلاس کے اندر. ڈفرینٹ جس طرح اگر آپ دیکھیں ایگزام لینا ہے، ایگزام کنڈکٹ ہونا ہے، یا جو ہے اٹینڈنس جو کلاس اٹینڈ کریں گے تو اس کے لحاظ سے اٹینڈنس، اس کے لیے خاص جو ہے اگر کوئی ہم آن لائن سسٹم بنائیں گے کسی یونیورسٹی کے لیے تو ان کے سارے جو انفارمیشن ہوتی ہے ان کی لحاظ سے جو ہوتی ہے نا، تو ان کے اگر مارکس اپلوڈ ہوں گے تو ان کے لیے اسپیسیفک اسٹوڈنٹس کے لیے اپنا لے آؤٹ ہوگا، جو اس تک کسی ہر ایک مطلب اسٹوڈنٹس کی اپنی جو ہے انفارمیشن جو ہوتی ہے وہ ہر ایک اس کو ایڈٹ نہیں کر سکتا، جو یا تو ٹیچر سائٹ پہ یا ایڈمن سائٹ پہ. ٹھیک ہے، تو دا وے بائی وچ دا یوزر کین انٹریکٹ ود دا سسٹم. ٹھیک ہے، کیلیبریشن ڈیفائنز دیٹ انٹریکشن بٹوین دا ملٹیپل ایلیمنٹس، جتنے ایلیمنٹس یوز ہو رہے ہیں وہ آپس میں انٹریکٹ کیسے کریں گے. میں صرف یہ نوٹیشن سمجھا رہی ہوں، پھر آگے جب ہم اس کو یوز کریں گے تو آپ کو اچھے سے اندازہ ہو جائے گا. پھر ہے یوز کیسز اینڈ دیز آر دا آل نوٹیشن. جب ہم یوز کیسز میں آئیں گے تو آپ کو اس کی اچھی خاصی سمجھ آ جائیں گی. یوز کیس ریپرزینٹ سیٹ آف ایکشنز پرفارمڈ بائی دا سسٹم فار اے اسپیسیفک گول. کوئی بھی ایکشن پرفارم کرنے کے لیے کوئی بھی کام ہو رہا ہے، سپوز انٹرنگ مارکس انٹری ہے یا اس طرح کوئی اور کام ہے، یا اسٹوڈنٹس کے اٹینڈنس کو مینٹین رکھنا ہے، تو جو ملٹیپل آپریشنس پرفارم ہوں گے تو یہ ایک جو ہے جو بھی ایکشن پرفارم ہو رہا ہے تو اسپیسیفک ٹاسک کے اگینسٹ ہم ایک یوز کیس بنائیں گے. سپوز انسرشن آف ڈیٹا ہے، ڈیلیشن آف ڈیٹا ہے، یا کوئی بھی ایکشن ہے. کمپوننٹ ڈسکرائب دا فزیکل پارٹ آف اے سسٹم. فزیکل پارٹ آف اے سسٹم مین وہ چیز لاجیکلی نہیں فزیکلی ایگزسٹ کرتی ہے. سپوز اس طرح کوئی سرور ہوتا ہے، یا اس طرح کوئی ہمارے پاس جو ہے فزیکلی ایک چیز ہمارے پاس ایگزسٹ کر رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، جس طرح یہ اور چیزیں ہیں تو آپریشنز ہے دے آر ناٹ فزیکل، اس کی ایگزسٹنس نہیں ہوتی، اگر کچھ کی فزیکل ایگزسٹنس بھی ہوتی ہے جس کے تھرو ہم اپنے ایکشن جو پرفارم کر رہے ہوتے ہیں. بیہیویئرل تھنگس جو سسٹم کے بیہیویئر کو ڈیفائن کرتا ہے. کنزسٹ آف ڈائنامک پارٹس آف UML ماڈلنگ فالوئنگ آر دا behavioral things, interactions different between the multiple groups. ٹھیک ہے، جس طرح میسیجز ایکسچینج ہونا. انٹریکشن از ڈیفائنڈ اے بیہیویئر دیٹ consists of group of messages exchanged among the elements accomplished a specific task. تو اس کے اگینسٹ جو کوئی بھی ٹاسک پرفارم ہوگا، ڈفرینٹ میسیجز ایک دوسرے کو مطلب کوئی ایکشن پرفارم ہونا، اس کے اگینسٹ کوئی اس کا فیڈ بیک آنا. جس طرح کوئی ڈیٹا انٹری ہو رہی ہے، پھر اس کے بعد وہ جو ڈیٹا انٹر ہو کے ان کا فیڈ بیک کے ڈیٹا ہیو بین انٹرڈ. ٹھیک ہے، یا ڈیلیشن آف ڈیٹا ہے جو بھی ہے. ٹھیک ہے، اسٹیٹ میکینزم it will define the state of the system. State mechanism is useful when the state of an object is in its life cycle is important. It defines a sequence of states of an object goes through in response to event or external factors responsible for changing the state. Now how the change of state of the any element will be changed or object will be changed. ہم اس کو نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کرتے ہیں. ٹھیک ہے.